اے دوستو، رمضان میں سب کے گناہ معاف ہو جائیں گے، جو روزے رکھ لے، 30 دن روزے رکھ لے، نمازوں کی پابندی کر لے، تو جس دن رمضان ختم ہوگا اس دن اعلان ہوگا تیرے آج پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے. لیکن چار باتیں سن لو، چار باتیں جس کے اندر ہیں اس کی مغفرت رمضان میں بھی نہیں ہونی. جس کے اندر یہ چار باتیں ہیں دوستو، اس کو اپنے اندر سے نکال لے، ابھی نکال لے رمضان آنے سے پہلے پہلے. ایک، آپ نے فرمایا نماز میں سب کے گناہ معاف ہو جائیں گے، لیکن جس نے رشتہ داروں سے توڑ پیدا کیا ہے، رشتہ داروں سے لڑائی جھگڑا کیا ہے، اس کے گناہ معاف نہیں ہوں گے روزے سے بھی. کتنے لوگ رشتہ داروں سے لڑ پڑتے ہیں، کتنے لوگوں سے رشتہ داروں سے قطع تعلق کیا ہوا ہے، ایمی خام خار اسے میں. رشتہ دار رسنے کی چیز نہیں ہے، منا لو، جو کسی سے ناراض ہے اس کو منا لو، ورنہ روزے قبول نہیں ہوں گے، یاد رکھنا. اور دوسرا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے دل میں کینہ ہے، جس کے دل میں کینہ ہے، سارا رمضان بھی آ جائے تو اس کے گناہ معاف نہیں ہوں گے. دل میں کینہ، دل میں کینہ کیا ہوتا ہے؟ کینہ اس کو کہتے ہیں کہ ایک آدمی سے کوئی انبن ہو گئی، ابھی تو وہ تگڑا ہے، اس سے انتقام لے نہیں سکتا، دل میں بات رکھی ہوئی ہے، کبھی میرے پہ آئے، کبھی میرے ٹائے چڑھے، دساں گا پھر. دل میں رکھی ہوئی ہے بات کہ نہیں چھوڑوں گا، کبھی انتقام لوں گا، اس کو کہتے ہیں کینہ پرور، دل میں کینہ رکھنے والا. حضور نے فرمایا جس کے دل میں یہ کینہ ہے، رمضان بھی اس کے گناہ معاف نہیں کرا سکے گا. اس لیے میرے دوستو، جس کے بارے میں کینہ رکھا ہے اس کو معاف کر دو. کر دیا؟ کر دیا؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کس نے کسے کر دیا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ خوش رکھے. اور تیسرا فرمایا جس کے رمضان بھی جس کے گناہ معاف نہیں کرا سکے گا، وہ کون ہے؟ وہ جو اس نے ماں باپ کا دل دکھایا ہے، جس نے ماں باپ کے دل کو توڑا ہے. میرے دوستو، ماں باپ بڑی قیمتی دولت ہے، اسی قدر کر لو. جس کے ماں باپ زندہ ہیں اس کی قدر کر لو. باپ جنت کا دروازہ ہے، باپ کی قدر کرو، اس دروازے سے جنت میں جانا ہے. ماں کی قدر کرو، ماں کی قدر کرو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ جو صبح اٹھ کے اس نے ماں باپ کو ایک نظر دیکھا، کچھ نہیں کہا، کوئی عمل نہیں کیا، پانی نہیں پلایا، چائے نہیں پیش، صرف دیکھا، محبت سے دیکھا، اس کو مقبول حج کا ثواب ملے. مقبول حج کا ثواب. ماں باپ کو لائٹ نہ لو، ماں باپ کو خدا کے لیے. اور پھر آپ نے فرمایا کہ جو شراب پینے کا عادی ہے، جو شراب پیتا ہے، شراب سے توبہ نہیں کی، رمضان بھی اس کے گناہ نہیں دھو سکے گا. اللہ کا واسطہ، کچھ نہیں ہے اللہ کی نافرمانی میں، کچھ نہیں ہے. جو شراب کا عادی ہے اس سے میری ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، توبہ کر لیں. کیا نکالنا ہے اس میں سے، کیا نکالنا ہے اس میں سے، کیا نکلتا ہے.